बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जाज़ी खान, आज एक नए ब्लॉग के साथ। यूरोपियन मुसलमानों को मार्जिनलाइज करने और उन्हें यूरोपीय इक़दार के साथ असिमिलेट करने की जिस मुहिम का आगाज़ फ्रांस के सदर मैक्रों ने किया था, आज उसकी गूंज और उस कंटेजियस मुहिम के असराज ऑस्ट्रिया तक भी पहुंच चुके हैं। ऑस्ट्रिया एक छोटा सा लैंड लॉक मुल्क है जो यूरोप में एक अमीर मुल्क आप उसे कह सकते हैं, दौलतमंद है। और वो उसके जो बॉर्डर हैं वो जर्मनी और स्विट्जरलैंड और दीगर कई मशरकी साइड पे कई छोटे छोटे ममालिक के साथ उसके मिलते हैं, लेकिन उसका कोई भी हिस्सा जो है वो समुद्र के पास नहीं, तो वो लैंड लॉक्ड उसकी सूरत हाल है। अब उस मुल्क ने आपको याद होगा कि पिछले माह 2 नवंबर को ऑस्ट्रिया के शहर वियना में यहूदी माबद यानी कि सिनागॉग पर एक हमला हुआ। एक अफसोसनाक वाकया हुआ जिसमें चंद हलाकतें हुई और उसमें एक मुसलमान शिद्दत पसंद का नाम भी सामने आया और फिर जिसकी वहीं पे हलाकत भी हुई। अब इसी वाक़ये को बुनियाद बनाकर ऑस्ट्रिया की हुकूमत ने ये ऐलान किया है कि वो पॉलिटिकल इस्लाम यानी कि ऐसा वो इस्लामी इक़दामात या इस्लामी तंजीमों या अफराद के इक़दामात जो वहाँ पे ऑस्ट्रिया में इस्लाम ऐसी सियासी सरगर्मियों को इस्लाम के नाम पर जो तरवीज दे रही हैं, उन पर पाबंदियां लगाएंगे और उन्हें जो है वो वहाँ पे ऐसे भी इक़दामात जो हैं वो उठाए जाएंगे जिससे मुसलमानों की जो सरगर्मियां हैं बिलउमूम उन्हें भी वहाँ पर महदूद कर दिया जाएगा। अब ये कौन से इक़दामात हैं वो आप सुन लीजिए। इसमें मुश्तबा जो मजहबी तंजीमें हैं उन्हें उन पर पाबंदी लगाई जाएगी, या और इसके अलावा फिर पेशगी गिरफ्तारियां होंगी, यानी ऐसे अफराद जिनके बारे में इस बात की अगर इतला होंगी कि वो किसी गैर सरकारी गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्वस हो सकते हैं मजहबी, तो उन पर भी उनकी गिरफ्तारी भी की जा सकेगी। और फिर पुलिस को ऐसे इख्तियारात तफवीज़ और सौंप दिए जाएंगे जिनमें मसाजिद की बंदिश भी शामिल होगी। और इसके अलावा ऐसे अफराद जो इंतहा पसंदाना जहनीत रखते हैं या जिनकी सोच ऐसी होगी, उन्हें ऑस्ट्रियन शहरियत से महरूम भी कर दिया जाएगा। तो इस किस्म के दीगर कई इक़दाम जो हैं वो भी प्रपोज किए गए हैं। अब यहाँ पर जो इस्लाह इस्तेमाल की गई है वो है पॉलिटिकल इस्लाम। पॉलिटिकल इस्लाम का मतलब ये है कि कोई भी अगर फर्द या कोई तंजीम किसी ऐसे मजहबी सरगर्मी में फ्रीजे में वो पाया जाए कि जिससे वो इस्लाम को वहाँ पे बतौर इस्लाम को वहाँ पर नाफिज करना चाहे, या इस्लामी जो कवायद ज़वाबित हैं या शरिया के कानून जो हैं उनके नाफिज करने की वो बात करे, या उनके लिए वो सही या जद्दोजहद करे उस खास खत्ते में। तो इस बात की जो एक वैसे भी बिलउमूम यूरोपीय ममालिक में और बिलखुसूस इन जो सरमायादार यूरोपीय ममालिक हैं वहाँ पे इस्लामिक चाहे वो शरिया हो या इस्लामिक जो इस किस्म का जहाँ पर इस्लाम की बतौर निज़ाम नाफिज करने की बात हो या उस किस्म की जद्दोजहद हो, उनके खिलाफ पाबंदियाँ लगाने की तजावीज़ जो हैं या उनके खिलाफ जो तहरीक है, मुज़ाहमत है, वो गुज़श्ता कई अरसे से जारी है। अब इसमें 2 बातों का ख्याल रखना होगा। क्या मुसलमान जो वहाँ पे रह रहे हैं कि क्या वो यूरोपीय इक़दार का या उनके कानून का एहतराम नहीं करते? बिल्कुल करते हैं, ऐसा भी कोई मसला नहीं। यहाँ पर 2 बातें हैं। पहली बात इंटेग्रेशन है, दूसरी है असिमिलेशन। इन 2 अल्फाज को, इन इस्तिलाहात को आप समझ लीजिए कि यूरोपीय माशरे में मुसलमान इंटेग्रेट हैं, यानी वो किसी हद तक वहाँ पर हम आहंग हैं, इंज़िमाम हो चुका है उनका। वो वहाँ के जो यूरोपीय वहाँ पर अक़दार हैं, जो वहाँ पे उनके कानून हैं, उनका एहतराम करते हैं। लेकिन वो असिमिलेशन, अब यहाँ पर इनसे मुराद ये है कि आप यूरोपीय माशरे का ऐसा हिस्सा बन जाए कि जो उनकी अक़दार हैं, जो उनकी रवायात हैं, जो उनकी रसूम हैं, बिल्कुल उन्हीं की तरह आप उन्हीं जैसा हो जाएं। अब यूरोपीय माशरे में जो इस किस्म की पॉपुलिस्ट तहरीकें हैं या इंतहा पसंदाना जो सियासी जमातें उभर कर सामने आ रही हैं, वो चाहती हैं कि मुसलमान जो हैं, जो अपनी अक़दार को, अपनी शनाख्त को, अपनी तशख़्ख़ुस को, अपनी पहचान को अलग रखना चाहती हैं, वो ऐसा ना करें, बल्कि वो यूरोपीय अक़दार के साथ बिल्कुल वैसे ही हो जाएं कि जैसे उनकी अक़दार है। यानी हम जिस परस्ती को वो कबूल कर लें, और अगर उनके माशरे में अगर ऐसे अफराद हैं तो उन्हें भी वो कबूल कर लें, या फिर वो जो खुराक वहाँ पर उनके यहाँ ग़िज़ाई जो तरीक़ेकार है खुराक का, वो भी कबूल कर लें, चाहे उसमें हलाल हराम की तमीज़ ना रहे, चाहे उसमें या इसी किस्म के जो बगैर शादी के ऐसे रहन सहन करना और इस किस्म की बहुत सारी जो वहाँ पर खुराफात हैं,
وہ یہ ایک خیال کرتے ہیں، ان کی یہ امید ہے یورپی معاشرے میں کہ مسلمان بھی ایسے کلچر کو، ایسے اقدامات کو، یا ایسی جو وہاں پر رسوم ہیں یا ان کی وہ جو معاشرتی ثقافت ہے اسے بھی وہ قابل قبول کر لیں اور انہی کی طرح رہنا شروع کر دیں. یہ ایک اسیملیشن کا ایک آپ کو عمومی پیرائم میں اس کا آپ کو مفہوم بتا دیتا ہوں. اب مسلمانوں کا یہی اختلاف ہے، اور اسی بات کو لے کر یہ یورپی ممالک میں جو ایک تحریک چل رہی ہے، یا اس قسم کی بہت ساری جو ممالک میں ایسی جو سیاسی جماعتیں برسر اقتدار آ کر نئے نئے اقدامات کے اعلان کر رہی ہیں مسلمانوں کے، ان کی مذہبی شاعر، ان کی تعلیمات کے خلاف جو نئے نئے اقدامات کے اعلانات کیے جا رہے ہیں، ان کا مقصد یہی ہے کہ مسلمانوں کو کسی طرح جو ہے وہ اپنی اقدار کے ساتھ اس قدر ملا دیا جائے کہ ان کی جو اپنی شناخت ہیں وہ مانگ پڑ جائے. اب اس میں آپ اس سے اب مزید بحث میں جانے سے پہلے آپ یہ دیکھ لیجئے کہ یہ جو آسٹرین جو موجودہ حکومت ہے، اس کا جو چانسلر ہے، یعنی کہ ہمارے وزیر اعظم کے برابر اس کا عہدہ، وہ ایک نو عمر نوجوان ہے جس کی عمر بمشکل 34 سال ہے. 2017 سے 2019 تک وہ چانسلر رہا. اب پھر دوبارہ جنوری 2020 سے چانسلر بنا. 2017 سے 19 کے پہلے دور میں اس نے 2017 میں پہلے نقاب پر پابندی لگائی. پھر 2018 کے جون میں اس نے 60 ایسے امام جو ترکش امام تھے جو وہاں پر اسلامی سرگرمیوں جو سرگرم تھے، انہیں اس ملک سے اس نے بے دخل کر دیا، یہ الزام لگا کر کہ یہ امام جو ہیں وہ وہاں پر انتہا پسندانہ سرگرمیوں میں ملوث ہیں یا ان ایسی سرگرمیوں کا موجب بن رہے ہیں، تو انہیں بے دخل کر دیا. تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اس شخص کا ریکارڈ یہ ہے کہ جب یہ چانسلر بننے سے پہلے جب کسی کولیشن گورنمنٹ کا یہ حصہ تھا، اس وقت بھی یہ مسلمانوں کی امیگریشن یعنی کہ ان مسلمان مہاجرین کے یہ خلاف تھا. اب اس کی جو گورنمنٹ ہے اس وقت، جو حکومت ہے، پچھلی حکومت اور اس وقت کی حکومت، یہ رائٹ ونگ کی پاپولسٹ یعنی کہ رائٹ ونگ جو عناصر ہیں، انتہا پسندانہ مذہبی عناصر، عیسائی عناصر، یہ ان کے ساتھ اس کی حکومت بنی ہے. اب انہی میں ایک بڑی پارٹی کا آپ احوال سن لیجئے کہ اس پارٹی کے سربراہ کا یا ایسے عناصر کا یورپ میں ان کے کیا خیالات ہیں مسلمانوں کے بارے میں، اور وہ کیسے مسلمانوں کی تعلیمات کو، ان کی مذہبی شخصیات کو تضحیح کا نشانہ بناتے ہیں. ان میں سے ایک پارٹی جو ہے وہ ہے فریڈم پارٹی. اب فریڈم پارٹی جو ہے وہ اس کا سربراہ اس پارٹی کی سیٹیں جو ہیں وہ ہیں 30 سیٹیں ہیں پارلیمان میں، 183 میں سے 30 سیٹیں، یعنی 16% اس نے ووٹ لیے. تیسری بڑی پارٹی ہے. اور اس چند ماہ قبل، اسی موسم گرما میں چند ماہ قبل اس نے ایک ریلی منعقد کی. تو کورونا کے دوران اس نے یہ بیان جاری کیا کہ ملک میں قرآن جو ہے وہ کورونا سے بڑا ایک جراثیم ہے. یہ نعوذ باللہ، یہ اس کے الفاظ تھے. یعنی کہ مجمع میں کھڑے ہو کر، عوامی مقام پر کھڑے ہو کر، تیسری بڑی جماعت کا ایک سربراہ جو ہے وہ مسلمانوں کے مقدس کتاب کے بارے میں ایسی ہرزہ سرائی کرے تو اس پر کوئی پابندی نہیں. وہ حکومت میں بھی ہے، وہ پارلیمان میں بھی ہیں، اس کی سیٹیں جو ہیں وہ نہ صرف اپنی حکومت میں بلکہ یورپی پارلیمنٹ میں بھی اس کی سیٹس موجود ہیں. اب ایسے جو شدت پسند، انتہا پسند جو ایسے عناصر ہیں، ایسے کردار ہیں، ان کے خلاف یورپی اقوام کچھ بھی نہیں کرتی. لیکن جو مسلمان وہاں پر اگر وہ داڑھی جبے امامے میں اگر وہ دکھائی دے تو وہ ایک شدت پسند ہے ان کے نزدیک، اور اسے جو ہے مزید مارجنلائز کرنے کے لیے، اسے اپنی تشخص سے محروم کرنے کے لیے مزید سے مزید جو ہے وہ ایسے اقدامات کا اعلان کیا جا رہا ہے. یہ تو رہی ان کی بات. اب ان یورپی ممالک کا مسئلہ کیا ہے؟ چاہے فرانس ہو، چاہے وہ آسٹریا ہو، یا جرمنی ہو، یا اسپین ہو، اٹلی ہو، ایسے بہت سارے ممالک ہیں جن میں ایسی جو پاپولسٹ رائٹ ونگ کی پارٹیز جو ہے وہ سرگرم ہیں، اور وہ اقتدار تک ان کی رسائی بھی ممکن ہو رہی ہے، اور روز بروز ان کی طاقت میں اضافہ بھی ہو رہا ہے. میں اپنے گزشتہ ایک بلاگ میں اس بات کا ذکر کر چکا ہوں کہ یورپی ممالک میں اب رائٹ ونگ کی پارٹیز اور سینٹر جو لیفٹ پارٹیز ہیں، یا سینٹر کی جو پارٹیز ہیں، مین اسٹریم پارٹیز، وہ تقریباً آمنے سامنے ہیں. یعنی کہ جو رائٹ ونگ کی پارٹیز کبھی کسی دور میں بہت ہی کم جنہیں ووٹ ملتے تھے یا انہیں کوئی اہمیت نہیں ملتی تھی، ووٹ ناقابل ذکر انہیں ووٹ ملتے تھے، اب وہ 20-25% ووٹس لے کر وہ پارلیمان کا حصہ بن رہی ہیں، اور وہ انہی
कि प्रेशर में आकर ये जो मेन पार्टीज हैं वो भी वहां पर कानून साजी करने पर मजबूर हैं। मैं इस बात पे इसलिए जिक्र कर चुका हूं कि जो आपकी राइट विंग की यानी कि जो मुतशद्दिद पार्टीज हों, वो एक नैरेटिव, एक रेटरिक बिल्ड करती हैं। अब अगर वो इक़्तिदार में ना भी आए तो वो उनके रेटरिक, उनके नैरेटिव का असर जो है वो मेन स्ट्रीम पार्टीज पर पड़ता है, और फिर मेन स्ट्रीम पार्टीज अपने वोट बैंक को इंटैक्ट रखने के लिए, यानी उसे अपने साथ जोड़े रखने के लिए वो कोशिश करती हैं कि वो जो एक नैरेटिव है उसे अपनी पार्टीज में मुतारिफ करवाएं ताकि उनका वोट बैंक ना टूटने पाए। क्योंकि ये बात तो देखिए, ये बात हकीकत है कि जो राइट विंग की पॉपुलिस्ट पार्टीज होती हैं वो कम वक्त में ऐसे गैर हकीकी जो है वो दावे करके या गैर हकीकी जो है ख्वाब दिखाकर वो इक़्तिदार में आ जाती हैं। तो अब इस चीज को रोकने के लिए जो मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं वो भी फिर ऐसे इक़दाम करने पर मजबूर हो जाती हैं कि जिससे जो है वो मुआशरे में तफरीक बढ़े, नफरत बढ़े, तासुब फैले, और मुसलमान जो एक पहले ही अकलियत हैं इन ममालिक में, उन्हें मजीद मार्जिनलाइज कर दिया जाए। इसे आप यूं भी देख सकते हैं कि जैसे इसे आप मेजोरिटेरियन जो है वो इस तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी अक्सरियती जो है वो हुकूमती अंदाज। ऐसी जो पार्टीज हैं, क्योंकि अक्सरियत में वहां पर ईसाई हैं, वो सफेद फार्म नस्ल है यूरोप में, तो उनके वोट अहम हैं बजाय इसके कि मुसलमानों के वोट की बात की जाए। जैसे आप मोदी के हिंदुस्तान में देखते हैं कि उन्होंने 15% से 20% जो मुसलमान हैं उन्हें दीवार से लगा दिया, और जो अक्सरियत है हिंदुओं पर मुश्तमिल, उन्हें जो है उनके जज्बात उभार कर हिंदुत्व के नाम पर उन्हें जो है उन्हीं की बुनियाद पर वो हर बार अक्सरियत लेकर वो मोदी इक़्तिदार में आ जाता है। तो ऐसा ही यूरोप में जो है इस वक्त सियासी सूरत हाल बन चुकी है कि मुसलमान जो अक़लियत हैं उनके खिलाफ जज्बात उभार कर, और जो सफेद फार्म हैं उनके जो खदशात हैं या मसनूई हैं या हकीकी, उनकी बुनियाद पर इक़्तिदार में आना, ये एक मेन वजह है यूरोप में इस ताज़ा लहर का, इन नए नए जो ऐलानात और इक़दामात का। अब ये सूरत हाल इसकी बनती है। अब एक लम्हे के लिए इस बात को कि यूरोप जो है वो मजहबी रवादारी, बर्दाश्त, इंसानी हुकूक और अपने एक ऐसे जो है वो एक पैकेज की बात करता है दीगर तीसरी दुनिया में मुतारिफ करवाने के लिए कि हम बहुत सिविलाइज महज़ब मुआशरा हैं, तरक्की याफ्ता मुआशरा हैं। इन तमाम दावों को एक लम्हे के लिए नज़रअंदाज कर दे। अब ये जो इक़दामात हैं ये मगरबी मुआशरे और यूरोपीय ममालिक की जो एक शक्ल है उससे मस्क करने और इनकी मुनाफ़िकत आश्कार करने के लिए काफ़ी है। वो कैसे? वो आप ऐसे समझिए कि इस वक्त ये जो इक़दामात किए जा रहे हैं ये मुतासिब हैं, ये यकतरफा हैं और जानबदाराना हैं मुसलमानों के खिलाफ। एक तरफ तो ये मुसलमानों पर उनकी जो मुसलमानों में चंद अनासर जो हैं इंतहा पसंदाना अनासर, उन्हें बुनियाद बनाकर ये तमाम मुसलमान आबादी को निशाना बना रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ उन्हीं मुआशरों में, उन्हीं की पार्लियामेंट में बैठने वाले ऐसे अनासर, ऐसे सियासी अनासर जो मुसलमानों की तालीमात, उनकी शख्सियात, उनकी किताबों और उनकी बहसीत मजमूई उनकी सकाफत के बारे में तस्हीक उनकी करते हैं, उन्हें तनकीद का निशाना बनाते हैं और उनके खिलाफ वायलेंस यानी कि एक नफरत और एक इंतशार की कैफियत पैदा करते हैं। उन पर कोई पाबंदी की बात नहीं करता, उनकी कोई मजम्मत नहीं करता, बल्कि वो ऐसे अनासर जो हैं उन्हें इस वक्त उनकी हौसला अफजाई भी की जाती है। तो क्या ऐसे कानून को पास नहीं करना चाहिए कि जहां मुसलमान या मुसलमानों में जो शिद्दत पसंद नासिर हैं अगर उन्हें महदूद किया जा रहा है, तो फिर दूसरी जानिब जो सफ़ेद फार्म जो मजहबी नासिर हैं, जो ईसाइयत परस्त हैं, जो शिद्दत पसंद हैं, तो क्या उन्हें महदूद करने के लिए ऐसे इक़दाम का ऐलान नहीं होना चाहिए? क्या उन पर कदगन नहीं लगनी चाहिए? क्या उनका दायरा कार महदूद करने के लिए क्या नए कानून को पास नहीं होना चाहिए? ये इनकी पहली मुनाफ़िकत आश्कार होती है। इसमें बात है कि मुसलमानों की तालीमात, उनकी मुक़द्दस शख्सियात और उनकी सकाफत, इन सब के खिलाफ तो हर्जा सराई करने, इन्हें तज़हीक का निशाना बनाने की इजाज़त है। लेकिन आप इसी मुआशरे में किसी स्याह फार्म को काला, किसी हम जिन्स परस्त की आप उस पर फब्ती नहीं कर सकते, या जो होलोकॉस्ट का जो वाक़या है उस पर आप तनकीद नहीं कर सकते, या किसी और मुआशरे की ऐसी किसी जो इनकी
جو ایسا اقلیتی فرقہ یا گروہ ہے یا اس کے خلاف آپ بات نہیں کر سکتے. تو رہس ہے کہ ایک ہی صرف وہ جو مظلوم طبقہ رہ جاتا ہے وہ ہے مسلمان، کہ آپ ان کے خلاف آپ ان مجمع میں کھڑے ہو کر ان کے سیاسی رہنما جو ہیں وہ مسلمانوں کے خلاف فرض آسرائی کریں، ان کی تصحیح کریں، یا ان کے خلاف جو ایک نفرت اور تعصب اور ایک ایسی جو انتشار والی جو باتیں کرے، وہ اس بات کی مکمل اجازت ہے. تو دو ایسی منافقتیں ان کی آشکار ہوتی ہیں کہ جو اس بات کی نفی کرتی ہیں کہ یہ جو اقدامات کا اعلان کیا جا رہا ہے یہ غیر جانبدارانہ یا معاشرے میں ایک امن سکون یا اسے جو معاشرے میں ایک جو ایک ایسی فضا بن چکی ہے جو نفرت کی فضا ہے اسے ختم کرنے کے لیے انہیں معاشرے کو محفوظ کرنے کے لیے ان اقدامات کا اعلان کیا جا رہا ہے. تو یہ بات جو ہے یہ قابل غور ہے. اب مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے، یا مسلمان ممالک یا وہاں کے، کیونکہ یہ بات تو یاد رکھیے کہ مسلمانوں کی جو اس وقت تعداد ہے وہ یورپ میں لاکھوں میں نہیں کروڑوں میں ہیں. صرف 60 لاکھ کے قریب مسلمان جو ہیں وہ یعنی کہ تقریباً 10% مسلمان وہ فرانس کا حصہ ہیں. اس کے علاوہ دیگر کئی ممالک میں مسلمان لاکھوں میں اور کروڑوں میں آباد ہیں. تو ان کے مفادات، ان کا تحفظ جو ہے وہ بہت اہم ہے. ایسے جذباتیت جو جس سے صرف مسلمانوں کو یہاں پر ضد پہنچے، ان کے مفادات کو ٹھیس پہنچے، یا مسلمان یہاں مزید در بدر ہوں، یا مسلمانوں پر مزید جو ہے وہ مصائب ٹوٹ پڑیں، ایسی جذباتیت سے باز رہنا چاہیے. ہونا کیا چاہیے، ہونا یہ چاہیے کہ جو اس بات سے یہ امید رکھنا کہ ہمارے جو مسلمان ممالک پر جو قابض ہمارے چاہے وہ جمہوریے ہوں یا جو غیر جمہوریے ہوں، وہ تو ان کی تو مثال گدھ ہیں کہ وہ صرف ہرس اور لالچ کے دل دادا ہیں. انہیں یورپین مسلمانوں کے مصائب سے کوئی خاص غرض نہیں ہے. اکا دکا جو استثنائی صورتحال ہیں وہ اس کی ہم بات نہیں کرتے، لیکن اکثریتی مسلمان جو سربراہ ہیں انہیں صرف اپنا اقتدار عزیز ہے. وہ مسلمانوں کے ان مصائب اور جو درپیش آنے والے چیلنجز سے بالکل اگرچہ باخبر ہیں، لیکن انہیں ان مسائل سے کوئی دلچسپی نہیں. تو یہ ہونا یہ چاہیے کہ ایسے ممالک جو مسلمانوں کے مسائل پر رنجیدہ ہیں، وہ سنجیدہ ہیں، وہ ان مسلمانوں کے مسائل کو حل کرنے کے خواہش مند ہیں، اور اس ابھرتی لہر کو جو ایک مسلمانوں کو ایک کونے میں دھکیل رہی ہے، اس لہر کا اگر مقابلہ کرنے کے خواہش مند ہیں اور اس کے حل میں سنجیدہ ہیں، تو پھر انہیں چاہیے کہ یورپین جو مسلمان اسکالرز ہیں یورپ میں جو رہائش پذیر وہ مسلمان اسکالرز، وہ کلا انسانی حقوق کی جو تنظیمیں ہیں ان میں سرگرم جو ان کے کارکنان ہیں، اسی طرح جو اینتھروپولوجسٹ ہیں یا جو یورپی کلچر سے واقف جو اسکالرز ہیں، ان سب پر مشتمل تھنک ٹینکس یا ٹیمز بنانی چاہیے تاکہ وہ ایک ڈائیلاگ کی فضا قائم کریں اور ان یورپی معاشروں کو، ان کے قوانین کو، ان کی جو تاریخ ہے ان سے بدرجہ خوب آگاہی رکھتے ہوئے وہ ان یورپی جو قوانین بنانے والے ادارے ہیں، جو ان کی انٹلیکچوئل کلاس ہے، وہ ان کے ساتھ ایک ڈائیلاگ کی ایسی فضا بنا کر ان معاملات کو جو ہے وہ ان میں پیش رفت لائیں تاکہ مسلمان یہاں پر نہ تنہائی کا شکار ہوں، نہ ان کی جو ایسے رائٹ ونگ کی جو سیاسی جماعتیں نہ ان کی آنے والے مظالم کا شکار ہوں. یہ تو ہوا اگر مسلم ممالک اپنی کیپیسٹی میں کرنا چاہیں. دوسری جانب اس بات کی شدت سے کمی محسوس کی جا رہی ہے کہ کوئی بھی ایسا مسلم ملک نہیں کہ جو اس وقت ایسا برج یعنی کہ پل کا کردار ادا کر سکے. جو مسلمان جو یورپ میں اور مسلمان ملکوں میں جو اخلاق پیدا ہو چکا ہے، ان دو خطوں کو، ان دو مختلف تہذیبوں کو، سوچوں کو آپس میں ملانے کے لیے کوئی ملک موجود ہو. میری امید یہ تھی کہ ترکی کے صدر اردگن یہ کردار ادا کرتے، لیکن چونکہ وہ بھی ایک ایکسٹریم پوزیشن لے چکے ہیں، تو اب اس میں جو ایک مناسب کردار ادا ہو سکتا ہے وہ شاید پاکستان جو ہے وہ اس میں کر سکتا ہے، یا کوئی دیگر جو بااثر مسلمان ملک ہے وہ اس میں اپنا کردار ادا کر سکتا ہے کہ وہ یورپی حکومتوں، ریاستوں اور ان کی جو پارلیمان ہیں یا قانون ساز ادارے ہیں ان کے ساتھ مسلمان اسکالرس کا، مسلمان جو قانون ساز ہیں ان کے ساتھ ایک یا جو ریاستی سربراہی سطح پر ایسے سیشنز کا آغاز ہو کہ جن میں یہ حل طلب جو مسائل ہیں ان پر کوئی پیش رفت ہو، ان کے بارے میں کوئی بات ایسی بنے جس میں معاشروں میں ہم آہنگی بڑھے. تو انہی گزارشات ان کے ساتھ آج کا بلاگ اس کا اختتام کرتے ہیں. میں آپ کو 2 بکس ریکمینڈ کرتا ہوں.
یہ پہلی بک ہے مسلمس ان یورپ اور دی ادر یورپینس، کہ مسلمان جو ہیں ان معاشرے میں کیسے ان کے ساتھ قوانین میں یہاں پر ڈسکریمنیشن کی جاتی ہے، کیسے ان کے ساتھ ان کا مارجنلائز کیا جاتا ہے اور کیسے ان کے حقوق کو سلب کیا جاتا ہے. یہ کتاب اگر آپ کو ملے تو کہیں ضرور پڑھیں. لیکن میں آنے والے اپنے بلاگس میں اس کتاب سے جو اقتصابات ہیں، جو اس کے جو اہم نکات ہیں، وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا. دوسری کتاب جو ہے وہ ہے یہاں پر اولیویئر رائے، اس کی گلوبلائزڈ اسلام. تو یہ کتاب بھی انتہائی اہم ہے کہ اسلامک جو اسلام ایز اے پولیٹیکل فورس، اور اس کے پھر جو اس کی کامیابیاں یورپی معاشرے میں جو اس کے ساتھ مسائل ہیں ان پر یہ کتاب مشتمل ہے. تو ان دو کتابوں کا آنے والے دنوں میں ہم انشاءاللہ ان میں زیر بحث لائیں گے. امید ہے کہ آپ اس پیغام کو جو ہے وہ آگے بھی پھیلائیں گے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں گے اور اپنی آراء سے بھی نوازتے رہیں گے. بہت شکریہ.